अस्सलाम वालेकुम। आज मंगल है, जुलाई की 11 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के साथ स्टैंड बाय एग्रीमेंट को हतमी शक्ल दिए जाने के लिए IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का अहम इजलास कल हो रहा है। इससे कबल पाकिस्तान को सऊदी अरब से $2 अरब मौसूल हुए, जिसे IMF से मुआहदे के लिए अहम समझा जा रहा है। सरकारी टीवी पर अपने वीडियो बयान में वजीर खजाना इसहाक डार ने सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इस डिपॉजिट से पाकिस्तान को अपने ज़र मुबादला के ज़खायर को $11 अरब से आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में IMF के नुमाइंदों ने बोर्ड मीटिंग से कबल पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों के रहनुमाओं से जो मुलाकातें की हैं, उन पर बाज़ हलकों की जानिब से तनकीद की जा रही है और इसे गैर मामूली और मुल्की सियासी मामलात में मुदाखलत करार दिया जा रहा है। ताहम IMF के नुमाइंदे माजी में भी सियासी जमातों से मुलाकातें कर चुके हैं ताकि अगर उनमें से कोई मुस्तकबिल में इख्तिदार में आए तो वो IMF प्रोग्राम पर कायम रहें। पाकिस्तान में मॉनसून बारिशों का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता बरस की तरह इस साल भी गैर मामूली बारिशें हो रही हैं। पाकिस्तान में हंगामी हालात से निमटने के इदारे NDMA के मुताबिक गुज़श्ता 2 हफ्तों के दौरान होने वाली इन बारिशों की वजह से 86 अफराद हलाक हो चुके हैं। इमदादी इदारे इंटरनेशनल रेस्क्यू कमेटी का कहना है कि रवां साल मुतवक्की सैलाब से 91 लाख से जायद लोग मुतासर हुए हैं। गुज़श्ता साल मुतासर होने वालों में अगर दोबारा सैलाब आया तो इन इलाकों के लोग खुराक की कमी और दीगर मुश्किलात से दो चार हो सकते हैं। भारत के महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में मुल्क की शिमाली रियासतों में मजीद बारिशों के बारे में अलर्ट जारी कर दिया है। दारुल हुकूमत नई दिल्ली समेत भारत की रियासतों उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और भारत के ज़ेर निज़ाम कश्मीर में गुज़श्ता 72 घंटों से जारी तूफानी बारिशों में कम अज कम 42 अफराद हलाक हो चुके हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में चीनी तंसीबात पर हमलों में मुलव्वस मोहम्मद तारिक रफीक उर्फ भुट्टन खराब के अफगान सूबे कुन्नड़ में हलाक होने की इत्तलात हैं। तारिक रफीक का ताल्लुक कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान स्वात से है और उसे जुलाई 2021 में दासू डैम पर हमले का मास्टरमाइंड करार दिया जाता है। इस हमले में 9 चीनी शहरी हलाक हो गए थे। तारिक रफीक पर कराची यूनिवर्सिटी में खातून के खुदकुश हमले की मनसूबाबंदी भी शामिल है। TTP ने ताहाल रफीक की हलाकत की तस्दीक नहीं की है। तालिबान हुकूमत ने अफगानिस्तान में स्वीडन से ताल्लुक रखने वाली तमाम तंजीमों की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी है। तालिबान हुकूमत ने अपने बयान में दीगर मुस्लिम ममालिक पर भी जोर दिया है कि वो कुरान नजर आतिश करने के तौहीन आमेज इक़दाम के बाद स्वीडन से अपने ताल्लुकात पर गौर करें। ताहम तालिबान हुकूमत ने ये वजाहत नहीं की है कि इस पाबंदी का इतलाक स्वीडन से ताल्लुक रखने वाली NGOs पर होगा या नहीं। ताइवान की कंपनी फॉक्सकॉन ने भारत की कंपनी वेदांता के साथ $19.5 अरब पर मुश्तमिल सेमीकंडक्टर मुश्तरका मंसूबे से खुद को अलग कर लिया है। इस फैसले को वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के भारत में चिप बनाने के अज़ाइम के लिए एक धचका तस्वुर किया जा रहा है। ताहम कंपनी ने मंगल को एक बयान में कहा कि वो भारत की जानिब से सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग की तरमीम शुदा पॉलिसी के तहत पेश किए गए इंसेंटिव के लिए दरख्वास्त देने की तैयारी कर रही है। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस माहदे को चिप बनाने के भारत के अज़ाइम को फ़रोग़ देने में एक अहम कदम करार दिया था। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की पुलिस ने इतवार को दारुल हुकूमत श्रीनगर के एक होटल पर अचानक छापे के दौरान 40 से ज़ायद अफराद को हिरासत में ले लिया है।
ان میں سے 10 پر کالعدم قوم پرست جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ اور استصواب رائے کا مطالبہ کرنے والی کشمیری جماعتوں کے اتحاد حریت کانفرنس کو دوبارہ منظم کرنے کی سازش کے الزام میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور ان کی باضابطہ گرفتاری عمل میں آئی ہے۔ بھارت کی سپریم کورٹ نے آئین ہند کی دفعہ 370 کی منسوخی کے خلاف دائر درخواستوں پر 2 اگست سے باضابطہ سماعت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دفعہ 370 کو ہٹانے کے خلاف سپریم کورٹ میں دائر کی گئی تقریباً 20 درخواستوں پر 4 سال کے بعد سماعت جمعے اور پیر کو چھوڑ کر روزانہ کی بنیاد پر ہوا کرے گی۔ بھارتی کشمیر کی اپوزیشن جماعتوں نے اس کا خیر مقدم کیا ہے، جبکہ حکمراں بھارتیہ جماعت پارٹی کا کہنا ہے کہ حلفیہ بیان میں زمینی حقائق کی عکاسی کی گئی ہے جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ نیٹو کا اجلاس آج لتھوینیا کے دارالحکومت ویلنیوس میں منعقد ہو رہا ہے، جس میں یوکرین کی دفاعی مدد اور سویڈن کی نیٹو میں شمولیت سمیت اہم امور زیر بحث آئیں گے۔ مغربی ممالک کے دفاعی اتحاد نیٹو کے سیکرٹری جنرل یانس اسٹالٹنبرگ نے کہا ہے کہ یوکرین کو نیٹو میں شامل کرنے کے لیے مثبت اور مؤثر پیغام دیں گے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نیٹو اجلاس میں شرکت کے لیے لتھوینیا میں موجود ہیں، جہاں انہوں نے لتھوینین ہم منصب سے ملاقات میں کہا کہ جنگ میں یوکرین کی حمایت کرنے والے ممالک کا ساتھ دینے کے وعدے پر پوری طرح قائم ہیں۔ نیٹو کے اجلاس میں سرد جنگ کے خاتمے کے بعد پہلی بار روس کے کسی بھی حملے کے مقابلے کے لیے ایک جامع منصوبے کی منظوری دی جائے گی۔ دوسری جانب نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے پیر کی شب بتایا تھا کہ ترکیہ نے سویڈن کی نیٹو میں شمولیت کی توثیق پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ نیٹو اجلاس میں شرکت سے قبل ترک صدر رجب طیب اردوان نے یورپی یونین میں ترکیہ کو شامل کرنے کی صورت میں سویڈن کی نیٹو میں رکنیت کی توثیق کا عندیہ دیا تھا۔ یوکرینی حکام نے آج منگل کو بتایا کہ روسی افواج نے کیف اور اوڈیسا کی جنوبی بندرگاہ پر ایرانی ساختہ شاہد ڈرون سے حملہ کیا ہے۔ یوکرین کی فوج نے کہا کہ اس نے روس کی طرف سے داغے گئے کل 26 ڈرونز مار گرائے ہیں۔ اوڈیسا میں علاقائی گورنر اولی کیپر نے کہا کہ 2 ڈرون بندرگاہ پر ایک انتظامی عمارت سے ٹکرا گئے، جبکہ گرائے گئے ڈرون کے ملبے کی وجہ سے قریبی اناج کے ٹرمینل اور دوسرے ٹرمینل میں آگ لگ گئی۔ امریکی انٹیلیجنس نے ایک جائزہ رپورٹ میں کہا ہے کہ ایران فی الوقت جوہری ہتھیار بنانے کی کوشش نہیں کر رہا۔ تاہم رپورٹ میں واضح کیا گیا ہے کہ ایران نے ایسی سرگرمیوں میں اضافہ کر دیا ہے جو ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری میں اس کے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس کی پیر کو جاری کی گئی رپورٹ کے مطابق ایران نے سن 2020 میں ایٹمی ہتھیار بنانے کی کوششیں تیز کر دی تھیں، لیکن فی الحال یہ سرگرمیاں رک گئی ہیں۔ ایران سے متعلق ماضی میں جاری ہونے والی ایسی جائزہ رپورٹس پر امریکی کانگریس کے کئی ارکان سوال اٹھاتے رہے ہیں۔ اسرائیل میں عدلیہ کی اصلاحات کے حکومتی منصوبے کے خلاف ملک گیر مظاہروں نے بڑے شہروں کو جانے والی شاہراہوں کو بند کر دیا ہے۔ منگل کو یہ مظاہرے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے پارلیمانی اتحاد کی جانب سے سپریم کورٹ کی نگرانی کے اختیارات کو محدود کرنے کے بل کی ابتدائی منظوری کے چند گھنٹے بعد ہوئے۔ پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا استعمال کیا، جنہوں نے یروشلم کی طرف جانے والی ایک مرکزی شاہراہ کو بند کر دیا تھا اور متعدد دیگر افراد کو گرفتار کر لیا جنہوں نے وسطی شہر مودین کے قریب ایک شاہراہ کو بند کر دیا تھا۔ اسپین کے کوسٹ گارڈز نے کشتی میں سوار سب سہارا افریقہ سے تعلق رکھنے والے 86 تارکین وطن کو بچا لیا ہے۔ کوسٹ گارڈ سروس نے بتایا کہ امدادی کارکن لاپتہ تارکین وطن کی اس کشتی کی تلاش کر رہے تھے جو تقریباً 200 افراد کے ساتھ سینیگال سے روانہ ہوئی تھی، لیکن سرچ آپریشن کے دوران رضاکاروں نے جس کشتی پر سوار افراد کی جانیں بچائیں اس کے بارے میں یقین سے نہیں کہا جا سکتا
کہ یہ وہی کشتی ہے یا کوئی دوسری۔ ریسکیو کیے جانے والوں میں 80 مرد اور 6 خواتین شامل ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان کاوشوں، ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان، کیمرہ مین سید اصفر امام اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔